تو اللہ فرماتا ہے انما حرما علیکم المیتتا سب سے پہلی چیز اس میں آ رہی ہے میتتا کہ صرف و صرف اس نے تم پر جو رکاوٹ لگائی ہے وہ ہے میتا پہلی چیز و اور دم ہے ولحم الخنزیر خنزیر کا لحم وما اہل بھی لغیر اللہ اور جو کچھ بھی اللہ کے سوا پکارا جائے وہ تم پر حرام ہے اس نے حرام کر دیا ہے تمہارے پر رکاوٹ لگا دی ہے پہلا جو ورڈ آیا ہے مئی تا تھا. یہ موت کے لفظ کے معنی کے اندر میں نے بڑی تفصیل سے سمجھایا تھا کہ یہ موت کا لفظ کس لیے آتا ہے کسی چیز میں سکون داری ہو جانا کوئی چیز جامد ہو جانا جمود کو عربی زبان میں موت کہتے ہیں اسی کا مزدر مئی آیا ہے جو میں نے کہا تھا نا ماتت ریح ہوا کا ساکن ہو جانا رک جانا ماتت نار آگ کا شوروں کا کم ہو جانا اس میں سکون تاری ہو جانا یعنی کسی بھی چیز میں جمود طاری ہو جانے کو عربی زبان میں موت کہتے ہیں یعنی کہ وہ محرک جو اس کے اندر تحریک برپا کرتا ہے جو اس کی توانائی کو بڑھاتا ہے وہ چیز کسی میں ختم ہو جاتی ہے تو عربی زبان میں اس کو موت یا میتا سے تعبیر کیا جاتا ہے اب اس کو کلو کا لفظ پیچھے آیا تھا تو اس کی وجہ سے اس جملے کو پورے جملے کو ان چاروں چیزوں کو جو اس جملے کے اندر شامل ہیں وہ کھانے پینے سے چشمہ کر دیا جاتا ہے کہ یہ چار چیزیں کھانے پینے سے متعلقہ ہیں جبکہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ یہاں پر میتا کے ساتھ دم کا لفظ آیا ہے اور دم وہ چیز ہے جو کھانے کے اندر شمار نہیں کی جاتی ہے پینے کے اندر شمار کی جاتی ہے ہم عام طور پر بھی اردو کا محاورہ استعمال کرتے ہیں خون چوس لینا یا خون پی لینا میں نے کبھی بھی محاورے کے اندر بھی اردو زبان میں خون کھا لینے کا تلجمہ کہیں نہیں پڑھا نہ ہی کوئی محاورہ میں نے استعمال کرتے ہوئے کسی کو دیکھا بہت تحریریں پڑی ہیں بہت لوگوں کو کہتے ہوئے سنا ہیں لیکن کبھی بھی میں نے خون کھانے کے معنی میں میں نے نہیں پڑھا نہ اردو میں سنا نہ انگلیش کے اندر کہیں پہ پڑھا کہ خون کے ساتھ کھانے کا لب استعمال کیا جائے اور ویسے بھی خون کون کھا رہا ہوتا ہے کون خون پی رہا ہوتا ہے ہم نے تو کبھی کسی کو خون پیتے ہوئے نہیں دیکھا کہ اس کی خوراک کا حصہ ہی خون بنا ہوا ہے دوپہر کے کھانے میں کیا کھا رہے خون کھا رہا ہوں کبھی سنا ہے آپ نے کبھی ایسا کبھی دیکھا ہے کہیں پر کسی کو ایسا لفظ استعمال کرتے ہوئے کسی بھی زبان کے اندر بھائی آج کھانے میں کیا بنا ہے آج خون بنا ہے تو یہ تو بڑا اچمبے کی بات ہو جائے گی یہ وہ بات ہو جائے گی جو ہمارے معاشروں کے اندر رائج ہی جی نہیں ہے اور ہم اس کو لوگوں کے سامنے کہہ رہے ہیں کہ قرآن کے اندر یہ چیز آئی ہے کہ تم پر خون کھانا حرام ہے تو وہ باتیں ہم کیسے پیش کر سکتے ہیں جو حقیقت سے جس کا واسطہ ہی نہیں ہوگا ہم اس کو قرآن کی یاد پیش کر دیتے ہیں جو حقیقت پسند ہوگا وہ تو اس بات کو تسلیم نہیں کرے گا وہ تو پہلی فرصت میں آپ کے سامنے اعتراض پیش کرے گا کہ بھائی یہ خون کھانے کی کون سی ڈش ہے یہ تو ہمیں نہیں معلوم چلا آج کل خون جو ہے وہ کھایا بھی جاتا ہے وہ کون سے معاشی میں کھایا جاتا ہے لوگ کیڑے مکوڑے کھا رہے ہیں لوگ ہر قسم کی چیزوں کو کھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں کبھی آپ نے ان کی ڈش کے اندر خون کھاتے ہوئے دیکھا ہے وہ کوئی بھی ہو ہمارے مشہورے مشہور ہے کہ چائنیز چوہے کھاتے ہیں فلاں افریقن جو ہیں وہ سانپ بچو کھاتے ہیں آپ نے کوئی ایک قوم کا مجھے نام بتاتے ہیں اس میں خون کھانے کا آپ نے کوئی ویڈیو دیکھی ہو یا سنا ہو ان کے بارے میں یہ خون کھاتے ہیں ان کی ڈش کے اندر یہ خون شامل ہے کبھی نہیں سنا تو وہ بات ہم قرآن سے کیسے منصوب کر دیتے ہیں کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ خون تم پہ حرام ہے جو چیز موجود ہی نہیں ہے رائج ہی نہیں ہے تو قرآن اس کا تذکرہ کیوں کرے گا اور ایسے تذکرہ کرے گا کہ قرآن میں بار بار دو چار مقام کے اوپر یہ آیات موجود ہیں ایسے تذکرہ کرنے کا مطلب یہ کوئی ایسی چیز ہے جس میں لوگ مسلسل عمل کرتے رہتے ہیں جو ان کی زندگیوں کے اندر شامل ہے جب ہی قرآن بار بار تنبی کر رہا ہے مردار کون کھاتا ہے مئیتہ کون کھاتا ہے جانور سڑا ہوا مرا ہوا مردار جانور کون کھا رہا ہوتا ہے ہم نے تو کبھی کسی کو کھاتے ہوئے نہیں دیکھا مردار جانور اگر آپ کہیں سے کوئی ویڈیو ڈھونڈ کے لے آئیں کہیں سے کسی کے بارے میں یہ ثابت کر دیں گے ہاں بھئی یہ مردار کھاتے تھے وہ کتنے لوگ ہوں گے گنے چنے ان کے بارے میں قرآن اتنی تنبیحات بار بار اور ایسے زمن میں کرتا ہے کہ جس میں لگتا ہے کہ یہ تو ایک پورے پورے معاشرے اس کے اندر شامل ہوں گے ان کے زمن میں قرآن جو مئیتہ کے الفاظ استعمال کرتا ہے طبی لحاظ سے بھی کوئی اگر کھاتا بھی ہوگا طبی لحاظ سے بھی ہو اس کے لیے نقصان دہ ہوگا مردار کھانا صرف بیکٹیریا آ چکے ہیں چند ہی دن میں مردار کو وہ جو پیرا سائٹس ہوتے ہیں وہ کھا کے ختم کر دیں گے مردار کو ثہوت پیش نہیں آئے اس شخص کو مردار کھانے کی جو جس کو وہاں پڑاوا مل جائے گا تو نہ تو مردار جانور کھانا یہ لوگوں کی عادت میں شامل ہے نہ ہی خون کھانے کا لو استعمال ہوتا ہے نہ ہی وہ ان کی ڈشز کا حصہ ہے کہ آج جو ہے وہ فلا مقام کے اوپر بوفے سسٹم چلوا ہے اس میں پچیس ڈشیں رکھی ہیں ایک ڈش میں خون ہے مجھے دنیا کا کوئی ایک مقام بتا دیں جہاں پر کسی سسٹم کے اندر شادی میں کھانا کھانے گئے ہیں کسی کا جو معاملہ چل رہا ہے میرج سیریمنی ہے بھئی کیا بنایا خون بنایا میں نے تو کہیں نہیں سنا آج تک حقیقت سے بالا تر باتیں ہیں اور وہ قرآن کی آیت پر رکھ کے ہم پیش کر دیتے ہیں کہ بھئی قرآن میں نا خون کھانے سے منع فرمایا ہے پہلی بات محاورہ ہی غلط لگ رہا ہے خون کھانا خون تو پینا خون چوسنے کی بات تو سنی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر دم اس معنی میں آیا ہی نہیں ہے جس معنی میں ہم نے سو کھانے پینے کے ساتھ جو ہے نا وہ چسمہ کر دیا اور اس کے ساتھ جوڑ دیا کہ بھئی کھانے پینے کے اندر ہی چیزیں یہ والی یاد شامل ہے اچھا یہاں دم کا لفظ آیا ہے اس کو خون کے ساتھ آپ نے خاص کر دیا اور کلیجی تو ہمارے یہاں کھائی جاتی ہے جانور کی وہ بھی تو جمع و خون ہے تو پھر اس کو آیت لگا دیتے ہیں کہ وہ ایک جگہ قرآن میں دم مصنوعہ آیا ہے تو بہتا و خون حرام فرمایا ہے جمع و خون حرام نہیں فرمایا تو بھائی تین چار جگہ پہ تو قرآن نے صرف دم استعمال کیا ہے اگر تشریح ایسے ہی کرنی تھی کہ دم مصنوعاً واضح کرنا تھا تو قرآن پھر جگہ جگہ دم کو استعمال کیوں کر رہا تھا یعنی آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ہمیں بتایا جاتا ہے تاریخ ذریعے تیئیس سال میں قرآن کا نزول ہوا ہے 23 سال میں قرآن کا نزول ہوا ہے فرض کر لیجئے میں ایک مثال کے طور پر لے رہا ہوں کہ بیس سال تک دم مصفوحہ والی آیت نازل ہی نہیں ہوئی تھی آخر کے تین سالوں کے اندر دم مصفوحہ والی آیت نازل ہوئی ہے ایک ایزامپل لے لیتے ہیں تو بیس سال تک لوگ دم جو لفظ آیا ہے اس کی وجہ سے لوگوں نے کلیجی کھانا چھوڑ دی تھی پھر اس کے بعد آخر کے تین سال میں ان کو معلوم ہو کہ نہیں دم نہیں ہے بلکہ دم مصفوحہ تھا اصل تو اللہ دم مصفوحہ کہنا چاہ رہا تھا اس نے دم کہہ دیا پہلے تو بیس سال تک ہم دم سے روکے رہے بعد میں جب دم مصفوحہ آیا بیس سال روکے ہوئے لوگ تو جا چکے مر چکے پر زندگی پوری کر چکے اپنے آپ کو انہوں نے روکے کے رکھا پھر آخر میں جو تین سال کے اندر وہ آیات نازل ہوئی ہیں جس میں دم مصنوعہ کا لفظ آیا ہے پھر معلوم چلا کہ اللہ کی منشا کیا تھی بیس سال تک اللہ کی منشا کا معلوم نہیں ہو سکا تو لوگوں نے اس سے اپنے آپ کو روکنا شروع کر دیا تو یہ تو اعتراض اللہ کی ذات کے اوپر جاتا ہے کہ جب اللہ کو بیان ہی کرنا تھا تو دم مصنوعہ ہی کہنا تھا دم مصنوعہ کہہ دیتا اگر دم سے مراد جمع و خون نہیں تھا بلکہ بیتا ہوا خون ہی تھا اس سے مراد یہی تھی کلیجی جو ہے وہ حرام نہیں تھی بلکہ کلیجی جائز تھی تو پہلے ہی کہہ دینا چاہیے تھا یہ بات بیس سال تک لوگ جو ہے وہ اس کو کھانے سے روکے رہے بعد میں ان کو معلوم ہو کہ منشا تو یہ تھی تو یہ نظریہ یہ طریقہ کار اللہ کی ذات کے بارے میں قرآن کی آیات کے بارے میں یہ درست نہیں ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس میں ہمیں جذبات سے نہیں بلکہ عقل و دانش سے کام لینا ہے ان چیزوں کو عقل پر رکھ کر سمجھیے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ چار تین تین چار جگہ پہ دم لکھا ہوا ہے ایک جگہ مسوعہ لکھا ہے آپ مسوعہ لے کے پورے زمانے میں لوگوں کو بیان کرتے پھر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تیئیس سال میں قرآن کا نزول ہوا تھا تو ان چیزوں کو سب سے پہلے ذہن میں رکھنا ہے کہ میتھا اور دم یہ وہ چیزیں ہیں جو معاشروں کے اندر کھانے کی ڈشیز میں استعمال کی ہی نہیں جاتی ہیں کوئی کتنا ہی کچھ بھی کھانے والا ہو کبھی نہیں سنیں گے کیا بنایا مردہ بنایا بیچارے وہ اس آیت کو لے کر اب وہ بحث چل رہی ہوتی ہے اب مردار اب آ جائیے ذرا فکے اوپر فک پہ پورے پورے باپ بندے ہوئے ہیں مردار حرام ہے مچھلی کیسے کھائیں گے آپ کھائی نہیں جا سکتی بغیر مردہ ہوئے ہوئے آپ کیسے اس کو ذوفہ کریں گے مچھلی کو آپ جب پکڑتے ہیں اس کو وہ پانی سے باہر آتی ہے کچھ تو کانٹے میں لگی ہوئی مر جاتی ہے کچھ کو جال میں بھسایا جال میں جیسے اپنے اوپر رکھا وہ کتنی دیر کے اندر وہ مچھلی مر جاتی ہے وہ تو مرے بغیر کھا ہی نہیں سکتے زبا کیسے کریں گے آپ مچھلی کو کر ہی نہیں سکتے آپ اور اس کے سمندر کے جانور کے کتنے سمندر کے کتنے جانور ہیں جو پانی کے بغیر رہ ہی نہیں سکتے ہیں یہاں پانی سے باہر نکالا وہاں وہ ختم تو کیا وہ میتا کے زمرے میں نہیں آتے ہیں اب اس کی وہ تعویلت پیش نہیں کی کریں نہ وہ سوچیں جو آیات پیشی آتی ہے اح القم سید البحری و تعام متعلق ولی سیاروں کہ تمہارے اوپر بر بہر کا یعنی سمندر کا جانور تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے و تعام اس کا تعام جیسے ہی آپ یہ آیات پیش کریں گے نا میتا کا حرام ہے مردہ حرام ہے تو فوراں سے وہ آیات پیش کر دیں گے تو نہیں تو وہ سمندر کا جانور تو حلال ہے نا تو بھائی سمندر کا جانور حلال ہے یہ بات سمجھ میں آ رہی چلیں اس آیت سے اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سمندر کا مہتہ حلال ہے جب تک یہ لکھا ہوا نہیں ہوگا اس آیت کے اندر تب تک یہ دلیل نہیں بن سکتی آپ کے لیے کہ سمندر کا مردہ حلال ہے جیسے یہاں پر میتا کو آپ نے مردار کے لیے پیش کیا ہے ویسے ہی آپ ثابت کریں کہ مردار جو ہوگا وہ سمندر کا حلال ہوگا یہ قرآن کی آیت میں لکھا ہو وہاں کہیں بھی میتا کا لفظ موجود نہیں ہے خواہاں خواہاں وہاں سے دلیل نکال کے اور اس روایت کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھئی وہ روایت میں آیا تھا مستط احمد کی روایت کے اندر کہ سمندر کا جو مردار ہے وہ تمہارے لیے حلال ہے مست احمد جو آپ کی کتب ستہ کی فہرست میں آتی بھی نہیں ہے شمار بھی نہیں کی جاتی ہے جس کو آپ سیہا ستہ کے نام سے شمار کرتے ہیں کہ چھ صحیح کتابیں اس فہرست سے باہر نکال دیا گیا ہے مستد احمد کو اس سے دلیل لے کر پیش کی جاتی ہے اور پھر اس کی کوئی ایک دو سرحدیں آپ کو ابود وغیرہ میں دکھا دی جاتی ہیں وہ تو بالکل ہی باطل ہیں میں ہوں گا ذکر اس لیے بھی نہیں کر رہا ہوں کہ اس کو لوگ مانتے ہی نہیں ہے صحیح وہاں سے روایت پیش کرتے ہیں کہ مردار جانور سمندر کا آپ کے لیے جائز ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے میں پہلے بھی اس سے وہ بات کر رہا تھا ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ قرآن کی آیت میں لکھا ہو انما حرما علی کم تمہارے لیے مردار حرام ہے اور یہ کھانے کے موضوع سے متعلقہ ہو اس میں عمومی طور پر بات کی جا رہی ہو اللہ کے وصول کی زبان سے ہی ادا ہوا ہو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول کی زبان سے ادا ہونے کے بعد اللہ کے رسول اپنی زبان سے دوبارہ یہ چیز ادا فرما دیں کہ نہیں تمہارے لیے مردار حلال ہے لیکن سمندر کا ایک ہی ذات سے دو باتیں مختلف صادر ہو جانا یہ تو سب سے پہلا اعتراض اس ذات کے اوپر جائے گا کہ ایک ہی شخص ایک ہی ذات کلام اللہ بیان کر رہی ہے دونوں کلام اللہ کی حیثیت رکھتے ہوں اور دونوں کے اندر دو متضاد باتیں شامل ہوں اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنے ذہن میں اللہ کے رسول کے منصب کو سمجھنا پڑے گا کہ اللہ کے رسول پیغام پہنچاتے تھے اللہ کا یہ اللہ کا پیغام اللہ کے رسول کی ذات سے صادر ہوا ہے اور جب آپ کہتے ہیں کہ انہیں کی ذات سے یہ بھی صادر ہو گیا جو قرآنگیات کے خلاف ہے تو کیسے ممکن ہے کہ دو متضاد باتیں ایک ہی ذات کی شخصیت سے ایک ہی ذات سے صادر ہو جائیں اور دونوں حکم میں برابر ہو نہ آپ اس کو چھوڑ سکیں نہ آپ اس کو چھوڑ سکیں ایسا کیسے ہو سکتا ہے تو اب اس کے اوپر بحث چل رہی ہوتی ہے کہ سمندر کا مردال جائز ہے یا نہیں ہے اس کے بغیر خلاصی تھی ہی نہیں سمندر کے جانور کو آپ جائز قرار دینا آپ کے لیے مجبوری تھی تو لازمی طور پر راوی نے پھر وہ روایتیں گھڑی ہیں کیونکہ اس آیت کے اندر وہ کا لفظ ہے یہ عمومی طور پر بات کرتا ہے اس میں نہ بر کی بحث ہے نہ باہر کی بحث ہے کیا قرآن کے اندر بر اور باہر کا لفظ نہیں آیا کیا اللہ کو معلوم نہیں تھا لئی سل بر کون سی آیت ہے لئی سل برانت ولو نہیں زہر الفساد الفلبر بہار کے الفاظ باقاعدہ قرآن کے اندر موجود ہیں کہ بر اور بہار میں فساد ظاہر ہو چکا ہے تو کیا اللہ کو معلوم نہیں تھی یہ چیز اللہ تو فرماتا ہے وما کانا ربو کا نصیہ آپ کا رب بھولتا نہیں ہے ولا یہ دلّر ربی ولا ینسا نہ میرے رب غلطی کرتا ہے نہ اس سے بھول چوک ہوتی ہے تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ بر اور بہار کو بیان بھی کریں اور یہاں پر بر اور بہار کی بحث ہی یاد نہ کرے جس میں لوگوں کو شدید اختلاف واقع ہونے والا ہے تو اب وہ بر اور بہار کی بحث پہ چل رہے ہوتے ہیں کہ بھئی بردی جو جانور مردار ہے وہ حرام ہے اور بہاری جانور جو مردار ہے وہ حلال ہے ایسی کوئی تقسیم نہ تو قرآن سے ثابت کی جا سکتی ہے نہ ہی اس سوت مائدہ یا سوتلہ نام کی آیت کو اس موقف پر پیش کر کے صحیح گمان کیا جاتا ہے اس کی بحث میں کہتے ہیں کا لفظ ہے نا تو تو وہ ہوتا جو پکا پکایا آپ کے سامنے آیا تو بھائی پکا پکایا کے لیے یہ شب کہاں سے وہ مرداری پکایا ہوگا اس کا مطلب یہ ہے کہ مائدہ کا جو معنی یہاں پر کیا جا رہا ہے اس کے اوپر خود بھی عمل ان کا ممکن ہی نہیں ہے آفک کے اندر کتنی ہی بحث کر لیجئے آپ یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ المیتہ کا جو لفظ آیا ہے یہاں پر اس میں کوئی تخصیص پائی جاتی ہے آپ نے دم اور مصفوحہ کی تخصیص تو کہیں نہ کہیں سے ڈھونڈی لی ہے آپ المیتہ کی تخصیص نہیں ڈھونڈ سکتے نہ ہی آپ یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ قرآن کے اندر کہیں مچھلی یا سمندر کے جانور کے حلال ہونے کا ذکر کیا گیا ہو کہ وہ مردار بھی ہو اور حلال بھی ہو اس کے ساتھ بھی ایسے ہی میتہ کا لفظ آنا چاہیے جسے اس آیات کے اندر میتا کا لفظ آیا ہے جب دلیل بنے گی یہ بھی سمجھنا ہے اس کو ہمیں کہ یہ کس طرف اشارہ کر رہا ہے تو میں نے تو پہلے بیان کر دیا تھا کہ ان کے جو معنی بیان کیے جاتے ہیں اور کھانے کی طرف پھیر دیا جاتا ہے یہ غلط ہے کیونکہ پیچھے کلو کا لفظ آیا تو اس کی وجہ سے انہوں نے پھیر دیا باقی آگے جو آیات آئیں گی سوتلا نعام وغیرہ میں معایدہ کے اندر وہ تو میں وہاں جا کے بیان کروں گا کیونکہ وہ ایک تسلسل چل رہا ہوگا نا سیاق و سباق تو اس بعض زیادہ بہتر سمجھ میں آ جائے گی یہاں پر بھی تسلسل چل رہا ہے تو کلو کا لفظ میں بیان کر چکا ہوں کہ کلو کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کسی چیز کو اپنے استعمال میں لے کر آئیں استعمال میں لانے کا مطلب یہ نہیں کہ میں لوگوں کی زندگی اجرن کر دوں ان کے اندر جو سکون تاری کر دوں ان کی زندگیوں میں جو ایک روانی تھی اس روانی کو روک دوں اس چیز کو حرام قرار دیا ان حرما علیکم المئی کہ تمہارا کسی چیز کو اپنے استعمال میں لانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں باقی لوگوں کی زندگی میں سے حرکت کو حرارت کو ختم کر دوں ان کی زندگیوں میں جمود تارے کر کے اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کی کوشش کروں یہ تمہارے اوپر حرام ہے وہ دمہ خون چوسنا تمہارا وصف نہیں ہونا چاہیے کہ خون چوسنا شروع کر دوں کسی دوسرے کا تو محاورہ ہے نا دوسروں کی زندگیوں سے کھیلنا شروع کر دوں اپنے مال کمانے کے چکر میں کہ میں کلو من تو یہ بات ہی ماں جو اس کائنات میں رس موجود ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے اب میں دوسرے کا خون چوسنا شروع کر رہا ہوں دوسرے کو اسی کام پہ لگایا کہ پانی نہیں ہے کھانا نہیں ہے معاشرے میں اجناس نہیں ہے کھانے پینے کی وہ سارے کام چھوڑ کے ایک جگہ پہ جامد ہو گئے کہ انہی چیزوں کے لیے کوشش کیے جا رہے ہیں اس کو کہتے ہیں انما حرم علیکم المیتہ یہ تو معاشرے کی بدکاریوں کو بیان کر رہا ہے قرآن کہ معاشرے میں لوگ کس طریقے سے لوگوں کی زندگیوں کو عجیر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے خود غرضی کے چکر میں دوسرے کو موت کے کنارے تک لے جاتے ہیں ظالم قرآن کہتا ہے یہ تم پر حرام کر دیا گیا ہے کہ تم لوگوں کو یعنی تم مختلف طریقے سے جس چیز اس کو حاصل تو کرو لیکن رس حاصل کرنے کا طریقہ کار ہونا چاہیے سامنے والے کی زندگی کو خراب نہیں کرنا ہے اس کی زندگی میں جموں تاری نہیں کرنا ہے اس کی زندگی میں جو حرکت تھی روانی تھی آگے بڑھنے کی کوشش تھی اس کو ایک جگہ پہ نہیں لگانا ہے کہ آپ نے سارے کام چھوڑ کے اس کو کھانے اور رسک کی تلاش کرنے پہ لگا دیا اس کی ساری صلاحیتیں مان پڑ گئیں اس کو میتا کہتے ہیں عربی زبان کے اندر دم خون کسی کا خون چوس لینا یہ محاورے کے طور پر ہم استعمال کرتے ہیں کہ کسی کی جان کو ہلاکت میں ڈال دینا یہ تمہارے رزق حاصل کرنے کا وصف نہیں ہونا چاہیے یہ نہیں ہونا چاہیے کلومن تو یہ بات ہی ماں ناکم کا مجھے اشارہ مل گیا میں تو کچھ بھی کروں اپنے آپ کو بھرتا رہوں ہر طریقے سے میں حاصل کروں کسی کی جان بھی لینی پڑ جائے تو میں اپنی خود غرضی کو پورا کرنے کی کوشش کروں یہ تمہارے اوپر حرام کر دیا گیا ہے